بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک دعا بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. ایک شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب سے بہتر دعا کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایک دعا بتائی. دوسرے دن بھی اس نے آ کر یہی سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر وہی دعا بتائی. تیسرے دن بھی آ کر انہوں نے یہی سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر یہی دعا بتائی اور فرمایا، جب تمہیں دنیا اور آخرت کی عافیت مل گئی تو تم کامیاب ہوگے. وہ دعا یہ تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک العافیت والمعافت فی الدنیا والآخرہ. ترمذی کی حدیث ہے. پھر سن لیں، اللہم انی اسألک العافیت والمعافت فی الدنیا والآخرہ. ترمذی کی حدیث ہے، صدق اللہ العظیم. آپ دوستوں نے یہ دعا ضرور یاد کرنی ہے اور صبح و شام اس کو پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.